بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کے ولاگ میں ہم آپ کو دکھائیں گے شادی کا احوال اور یہاں پر کیا کیا ڈشیں تیار ہوئے ہیں، لوگوں کو کس طرح وہ ڈشیں رکھتے ہیں، کس طرح لوگ پسند کرتے ہیں، تمام احوال آپ کو آج دکھا دیں گے آج کے ولاگ میں۔ ویڈیو تو نہیں بنا رہی،